السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے تمنا ہے کہ میں اپنے بھائیوں سے ملتا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم تو میرے صحابہ ہو، اور میرے بھائی وہ لوگ ہیں جو مجھے دیکھے بغیر مجھ پر ایمان لائیں گے۔ سبحان اللہ۔ میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔